अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज की दुनिया में हर तरफ फितना और गुमराही का दौर है, लेकिन क्या आप जानते हैं सबसे बड़ा फितना अभी आना बाकी है। एक ऐसा फितना जो हर इंसान का ईमान आजमाया जाएगा। एक ऐसा शख्स जो अपने जादू और चालाकियों से अपने आप को रब कहलाने पर मजबूर करेगा। क्या आप दज्जाल के असल हकीकत से वाकिफ़ हैं? और सिर्फ दज्जाल ही नहीं, उसके बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल होगा, और फिर याजूज माजूज का फितना, और फिर क़यामत की सबसे बड़ी निशानियाँ एक एक करके सामने आएंगी। आज की इस वीडियो में हम कुरान सही हदीस की रोशनी में इन तमाम अलामातों को तफसील से तज़किरा करेंगे। क्या वक्त करीब आ चुका है? क्या हम आखिरी ज़माने के सबसे क्रिटिकल दौर में जी रहे हैं? ये वीडियो आपके ईमान को झंझोड़ कर रख देगा, इसीलिए इसे आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप ज़ाहिर ज़माने की सच्चाइयों को समझना चाहते हैं तो हमारे चैनल नेहा शम्सी को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन दबा दिएगा ताकि आप कोई इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना कर सकें। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेट्स स्टार्ट इट। दज्जाल की हकीकत क्या है? सबसे पहले सवाल ये उठता है, दज्जाल असल में है कौन? दज्जाल का लफ्ज़ दाजल से निकला है, जिसका मतलब है धोखा देना या फरेब करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल को सबसे बड़ा फितना करार दिया है जो क़यामत से पहले सामने आएगा। दज्जाल एक शख्स होगा जो अपने जादू, फितना और गुफ्तगू से लोगों को गुमराह करेगा। वो अपने आप को खुदा कहलाने की कोशिश करेगा और लोगों को अपनी इबादत करने पर मजबूर करेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत से पहले दुनिया में सबसे बड़ा फितना दज्जाल का होगा। दज्जाल एक शख्स होगा, कोई कॉन्सेप्ट या सिस्टम नहीं। उसकी एक आँख खराब होगी, एक बिल्कुल बंद और दूसरी बिल्कुल चमकती हुई होगी। उसके साथ ऐसे चमत्कार होंगे जो आम इंसान को गुमराह कर सकते हैं, लेकिन क्या ये चमत्कार असली होंगे या सिर्फ एक धोखा, ये हम आगे देखेंगे। एक और इम्पोर्टेंट सवाल ये है, दज्जाल का आना कब होगा? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल इस दुनिया में 40 दिन तक रहेगा। पहला एक दिन 1 साल जितना लंबा होगा, दूसरा दिन 1 महीने जितना, तीसरा 1 हफ्ते के जितना, और बाकी दिन आम दिनों की तरह होंगे। एक हदीस में आता है, वो मशरिक से निकलेगा, एक जगह जिसे खुरासान कहा जाता है। आज के ज़माने में खुरासान ईरान, अफ़गानिस्तान और तुर्की के इलाकों को कहा जाता है। इसका मतलब ये है कि दज्जाल इसी शर्क़ी मुल्क से सामने आएगा। लेकिन क्या दज्जाल सिर्फ एक शख्स होगा या एक पूरा सिस्टम भी इसके पीछे होगा? ये आगे देखेंगे। दज्जाल का फितना दुनिया का सबसे बड़ा फितना होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके फितने को इतना ख़तरनाक कहा है कि जो भी इसको देखेगा वो कंफ्यूज हो जाएगा। एक हदीस में आता है, दज्जाल के साथ आग और पानी होगा, मगर उसकी आग असल में ठंडी होगी और उसका पानी असल में आग होगी। दज्जाल लोगों को अपने आप को रब कहलाने पर मजबूर करेगा। उसके पास नकली जन्नत और दोज़ख होगी, लेकिन असल में सब कुछ उल्टा होगा। जो उसकी बात मानेगा को असल में अजाब मिलेगा, और जो उसका इनकार करेगा अल्लाह उसको बचा लेगा। ये एक साइकोलॉजिकल गेम होगा। जो लोग कमज़ोर ईमान वाले होंगे वो दज्जाल के धोखे का शिकार हो जाएंगे। अब सवाल ये है, दज्जाल के फितने से बचने का तरीका क्या है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने सूरह कैफ की पहली 10 आयत याद कर ली वो दज्जाल के फितने से महफूज रहेगा। सूरह अल कहफ पढ़ना और समझना बहुत ज़रूरी है। ईमान को मजबूत करना और कुरान और हदीस की रोशनी में ज़िंदगी गुजारना ज़रूरी है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब दज्जाल निकलेगा तो मदीना और मक्का में दाखिल नहीं हो सकेगा। मतलब ये है, जो अल्लाह की हिफाजत में रहेगा वही बचेगा। एक और इम्पोर्टेंट सवाल, दज्जाल का अंत कैसे होगा?
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب دجال پوری دنیا پر فتنہ پھیلا دے گا تب اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نازل کریں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو شام یعنی سیریا کے ایک مقام پر قتل کریں گے۔ کے بعد دنیا ایک بار پھر حق اور انصاف کا مرکز بنے گی۔ لیکن کیا آج بھی دنیا میں دجال کا فتنہ موجود ہے؟ کیا میڈیا، ٹیکنالوجی اور فالس آئیڈیالوجیز ایک ہائیڈ دجال ہیں؟ یہ سوچنے والی بات ہے۔ اب آگے بڑھتے ہیں دجال کے بعد کا نیا دور۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کر دیں گے تو کیا دنیا وہیں پر ختم ہو جائے گی؟ نہیں، بلکہ ایک نیا دور شروع ہوگا، ایک ایسی دنیا جو صرف سچائی، انصاف اور ایمان سے بھری ہوگی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب دجال قتل ہوگا تو لوگوں کے دل سے خوف نکل جائے گا، ہر طرف امن اور شانتی ہوگی اور دنیا پھر ایک بار اصل انصاف کی طرف لوٹ جائے گی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دور 40 سال تک چلے گا۔ وہ اسلام کی اصل شریعت کو امپلیمنٹ کریں گے۔ دنیا میں صرف ایک ہی دین رہے گا، اسلام۔ جنگ و جدل ختم ہو جائے گی اور دنیا میں صرف امن اور شانتی اور برکت رہے گی۔ مطلب آج جو ظلم اور گمراہی آج ہمیں دکھ رہی ہے وہ سب ختم ہو جائے گی۔ لیکن کیا یہ سلسلہ یہی رک جائے گا؟ نہیں، ایک اور بڑا فتنہ آنے والا ہے، یاجوج ماجوج کا فتنہ۔ دجال کا فتنہ دنیا کے سب سے بڑا فتنہ تھا، لیکن اب ایک اور ایسا فتنہ آنے والا ہے جو دنیا کو تباہ کر سکتا ہے، یاجوج ماجوج۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں جب یاجوج اور ماجوج کی رکاوٹ یعنی دیوار توڑ دی جائے گی تو وہ ہر طرف پھیل جائیں گے۔ یاجوج ماجوج ایک بہت ہی طاقتور اور تباہی مچانے والی قوم ہوگی۔ ان کو اللہ نے ابھی تک ایک بڑی دیوار کے پیچھے روکا ہوا ہے۔ وہ ایک دن اس دیوار کو توڑ کر نکل جائیں گے اور ہر چیز کو تباہ کر دیں گے۔ وہ پانی، زمین، ہر ایک چیز کو برباد کر دیں گے اور لوگ ان سے بچنے کے لیے جگہ ڈھونڈتے رہیں گے۔ یاجوج ماجوج اتنے زیادہ ہوں گے کہ جب وہ ایک دریا سے گزریں گے تو اس کا پورا پانی پی لیں گے۔ لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھ کے مومن لوگ ان فتنوں کا کیسے سامنا کریں گے؟ حدیث میں آتا ہے اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ان کے ساتھی مومن کو ایک پہاڑ پر پناہ لینے کا حکم دیں گے۔ جب تک یاجوج ماجوج دنیا کو تباہ کریں گے اللہ ان مومن بندوں کی حفاظت کرے گا۔ مطلب دنیا ایک اور بڑے امتحان سے گزرنے والی ہے۔ لیکن پھر کیا ہوگا؟ یاجوج ماجوج کا انت کیسے ہوگا؟ نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر اللہ ایک خاص قسم کے کیڑے ورمز بھیجیں گے جو یاجوج ماجوج کی گردنوں میں گھس جائیں گے اور وہ سب مر جائیں گے۔ مطلب جو دنیا کے سب سے بڑے فائٹرز ہوں گے ان کو صرف ایک چھوٹی سی مخلوق ختم کر دے گی تاکہ سب سمجھ سکے کہ اصل طاقت صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ لیکن پھر کیا اس کے بعد دنیا میں صرف امن ہوگا یا قیامت کا آخری دور شروع ہو جائے گا؟ قیامت کا آخری دور جب دنیا ختم ہونے والی ہوگی، دجال کا فتنہ ختم، یاجوج ماجوج بھی تباہ ہو جائیں گے، لیکن اب قیامت کے سب سے بڑی علامت ایک ایک کر کے سامنے آئے گی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں اور جب قیامت قریب ہوگی تب ہم ایسی نشانیاں بھیجیں گے جو سب کچھ برباد کر کے رکھ دے گی۔ سورج مغرب سے نکلے گا، جب یہ ہوگا تو کسی کی توبہ قبول نہیں ہوگی، دھواں پوری دنیا کو ڈھک دے گا، عجیب مخلوق نکل کر لوگوں سے بات کرے گی، ایک آگ نکل کر لوگوں کو آخری جگہ شام کی طرف دھکیل دے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت جب تک نہیں آئے گی جب تک یہ تمام نشانیاں ظاہر نہ ہو جائے۔ مطلب اب دنیا اپنے آخری مراحل میں داخل ہو چکی ہوگی اور پھر قیامت کا وہ منظر جو انسان سوچ بھی نہیں سکتے وہ سامنے آئے گا، قیامت کی آخری منظر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب سور پھونکا جائے گا تو ہر چیز ہل جائے گی، ہر انسان بے ہوش ہو جائے گا اور صرف اللہ کی مرضی سے جو بچا رہے گا وہ بچے گا۔ پورا سسٹم ختم ہو جائے گا، ہر مخلوق مر جائے گی، پھر دوسری دفعہ سور پھونکا جائے گا اور سب کو زندہ کیا جائے گا تاکہ حساب دیا جائے اپنے اعمالوں کا۔ یہ وہ دن ہوگا جس میں صرف ایک ہی چیز چلے گی، انسان کا اعمال۔ دوستو اب سوال یہ ہے
کیا ہم آخری زمانے کا فتنوں کے لیے تیار ہیں؟ کیا ہم اپنی زندگی اس طرح گزار رہے ہیں کہ قیامت کے دن ہمیں اللہ کی رحمت مل سکے؟ اگر آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگی تو اپنے تھاٹس کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا، اور ایسی اور ویڈیو کے لیے ہمارے چینل نیہا شمسی کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔